चौहान साहब इस वक्त जो बात है अपोजिशन की उस पर तो बाद में बात करेंगे, लेकिन जो इत्तेहादी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ एक बड़ी इत्तेहादी है। जुमे के रोज़ परवेज़ इलाही साहब उस्मान बुज़दार साहब से मुलाकात करते हैं, लेकिन इतवार के रोज़ इशाइये में शिरकत की दावत दी जाती है, वहाँ पर कोई नहीं जाता। क्या बुज़दार साहब आगे बढ़ गए हैं या खान साहब से नाराज़गी बढ़ गई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज के दिन मैं ये समझता हूँ कि आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन की किस्मत में एक बार फिर रुसवाई और जग हसाई आई। पिछले 2.25 साल से इन्होंने तीसरी दफ़ा बजट पेश होने पे ये नारा लगाया था। बिलावल जरदारी साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने, मौलाना फजल रहमान साहब ने और ये जो इनके बाकी हमारी और पटवारी हैं कि जनाब बजट पास नहीं होने देंगे। इस दफ़ा तो बहुत ज़्यादा ववेला मचाया गया, लेकिन हुआ क्या, ऐन चौराहे पे हंडिया फूटी। आज अल्लाह पाक के करम से, नबी पाक के सदके आपका वाज़े अक्सरियत के साथ जो है वो बजट पास हो गया। अब इनसे पूछो, इनकी आज शक्लें वही थी कि तू शाकर आपसे आना है, साड़ी शक्ला वेख हालात ना पुछ के मजदाक, साड़ी बूथी वेख हालात ना पुछ के मजदाक। आज इनके चेहरे फिर वही लटके हुए थे। तो इनकी किस्मत में वही चेहरे लटके और अटके जना आपको मिलेंगे। क्यों? अब कितनी हैरानगी की बात है, इनकी पूरे बजट सेशन में तकरीरों का खुलासा क्या था? खुलासा ये था कि 2.25 सालों में इमरान खान साहब नाकाम हो गए हैं, इस वजह से हमें चौथी और पांचवी बारी दी जाए। अब मैं पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने एक बार फिर ये फिक्रा दोहराता हूँ, इसको बाकी एक्सप्लेन फिर मेरे बाद जो है ना आप और खसूसन राना रहीम साहब ज्यादा अच्छे तरीके से एलाबोरेट कर देंगे कि जनाब ये नून लीग पीपल्स पार्टी वाले और मौलवी फजल रहमान साहब ये मुतालबा करते रहे पिछला 1 महीना बजट सेशन में इनके जनाब मुकर्रीन के 2.25 सालों में इमरान खान साहब नाकाम हो गए हैं, अब हमें चौथी और पांचवी बारी दी जाए, हम इस मुल्क को संवारें। ओ खुदा के बंदो, पिछली जो तुमने 4 बारियां लगाई उसी की वजह से जो ना ये सारे हालात बने हुए हैं। तो क्या पाकिस्तान की अवाम बेवकूफ है कि मीर भी सादा है कि बीमार हुए जिसके सबब उसी अत्तार के दवा लेते हैं कि मजदार? तुम जैसे चोरों, लुटेरों और नुसरतबाजों की जिन्होंने 4 बारियां करके इस मुल्क का ये हालत की, और जब पिछले 4 सालों में तुम्हारी क्यादतों के और तुम्हारे सब लोगों की एक कट्टा छट्टा नैब वाले हर रोज खोल रहे हैं और एक चीज जो है ना तश्त अज़बाम हो चुकी है, तो क्या बेवकूफ है पाकिस्तान की अवाम या पाकिस्तान की अदालतें या पाकिस्तान के अदारे कि वो आप जैसे चोरों, लुटेरों और नुसरतबाजों के कहने पे कि जनाब 2.25 सालों में इमरान खान अब हमें जनाब चौथी पांचवी बारी दो? तो मैं ये समझता हूँ कि आज फिर इनकी किस्मत में रुसवाई और जहसाई आई। बाकी क्या तक बात आपकी इत्तेहादियों की, देखो मुझे अरसा हो गया पॉलिटिक्स में, आप भी माशाल्लाह सारे सहाफ़ी हैं, राना अजीम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, सारी चीजें जनाब कोट करते हैं, सारी चीजों को तजिया करते हैं। जब भी बजट आता है ये एक नेचुरल फिनोमेना है। 2/3 अक्सरियत की भी जो पार्टी का इक़्तिदार हो ना, तो उसमें फिर कुछ MNA MPA जो है ना कुछ सर उठाते हैं, इत्तेहादी भी सर उठाते हैं, और कुजा ये कि आपकी 19-20 के फर्क से जनाब आपकी हुकूमत कायम हो और हुकूमत भी इत्तेहादियों के साथ हो। तो ये नेचुरल फिनोमेना होता है इस खित्ते के अंदर, बर्रे सगीर के अंदर जो हुकूमतें चलती हैं। तो ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं था। सही। चौहान साहब, आप क्या समझते हैं, आपको ये लगता है कि बजट मंजूर होने के बाद अपोजिशन नाकाम हो गई है, तो नाकामी में बहुत सारे लोग बदहवासी का भी शिकार हो जाते हैं, तो क्या अपोजिशन आने वाले दिनों में कोई एक्शन लेगी या फिर आपका वो मशहूर जुमला कि ये हल्की फुल्की मौसीकी चलती रहेगी? देखो, बात ये है, इन सारों की सिचुएशन ये है, तेरा गम मेरा गम एक जैसा सनम, हम सारों की एक कहानी है। इनका जो गम है वो एहतसाब का है और इनकी कहानी जो है वो करप्शन की है। ठीक है ना? तेरा गम मेरा गम एक जैसा सनम, तो कहानी जो है वो करप्शन की है, गम एहतसाब का है। बस ये 2 चीजें हैं जिसकी वजह से थोड़ी सी इनके अंदर आइडेंटिकल जो ना सिचुएशन और पिक्चर और जो ना माहौल, एटमॉस्फेयर, सर्कमस्टेंसेस बन जाते हैं। अदरवाइज ये तो जनाब भानुमती का कुंभा है, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमती ने कुंभा जोड़ा। इनका तो वो हालात वाक़यात है, बस गम और कहानी एक है। गम जनाब एहतसाब का है, कहानी करप्शन की है। ऊपर आ गया जनाब आपका नायक, वो जनाब नायक जो है वो कहता है कि मैंने कोई कंप्रोमाइज नहीं करना, वो वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब है। उनका जो ताज़ियाना इनके सर पे बज रहा है ना, इनको रात सोते हुए भी ये हड़बड़ा के उठते हैं, इमरान खान साहब ख्वाब में आते हैं ना, तो इनको हजम नहीं होता और इनके अंदर कीना, बुग़्ज़, अनाद इंसानों के अंदर, बिलावल जरदारी से लेके शहबाज शरीफ साहब से लेके मौलवी फजल रहमान से लेके ये जितने लोग हैं, इनको हजम नहीं हो रहा कि यार वो बंदा के जो जाती तौर पे एक नीट एंड क्लीन आदमी है वो क्यों इक़्तिदार में आ गया है।
میں ایک چھوٹی سی ایک مثال آپ کو دوں. ہم سارے مڈل کلاس فیملی سے ہمارا تعلق ہے. ہم نے گلیوں محلوں کی سیاست بھی دیکھی ہے, سوسائٹی بھی دیکھی ہے. جب کسی گلی محلے کے اندر نا جہاں پہ بہت زیادہ رساگیر, نوسر باز, فراڈیے قسم کے لوگ زیادہ رہتے ہوں, 2 نمبر, وہاں پہ کوئی ایک شریف آدمی کی فیملی رہ رہی ہو نا, اور وہ شریف آدمی سارا دن, چاہے بزرگ ہو چاہے وہ کوئی اچھا ایلڈر ہو, وہ ان کو سمجھاتا رہتا ہے, ڈانٹتا رہتا ہے, رپٹتا رہتا ہے کہ یا تم یہ حرکتیں نہ کرو, تم یہ گناہ نہ کرو, یہ برائی نہ کرو. اچانک اس گھر اور اس بندے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے, کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے, انٹینشنلی نان انٹینشنلی, تو وہ سارے کے سارے محلے کی وہ اکثریت نوسر بازوں کی نا وہ چڑھائی کر دیتی ہے. ہاں بھی تم بھی ہماری طرح ہو, دیکھو تم نے بھی یہ حرکت کر دی. 25 روپے کا پٹرول بڑھا, ان ساروں کی حالات دیکھنے والے تھے, کیسے بہت بڑا ظلم ہو گیا. یہ بات چوہان صاحب, یہ بات تو مانے, بلاول بھٹو زرداری نے یہ تو کہا کہ وزیراعظم نے جس چیز پہ نوٹس لیا وہ چیزیں مہنگی ہو گئیں. یہ بات تو مانے کہ جب پیٹرول سستا ہوا تب عوام تک ریلیف نہیں پہنچا, پیٹرول مہنگا ہوا تو چیزیں فوری طور پہ مہنگی ضرور ہو گئی. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ پیٹرول سستا ہوا 46 روپے تو وہ جناب انٹرنیشنل مارکیٹ کی وجہ سے, پیٹرول 25 روپے مہنگا ہوا تو وہ وزیر اعظم پاکستان کی وجہ سے. چوہان صاحب بات پرائس کنٹرول کے حوالے سے ہو رہی ہے, پرائس کنٹرول نہیں ہو پا رہی. سر پرائس کنٹرول اس وجہ سے نہیں ہو پا رہی کہ یہ پاکستان مافیا کی جنت ہے. گلی محلوں کے اندر بھی مافیاز ہیں, شہروں کے اندر بھی مافیاز ہیں, ملک اور صوبے کے اندر اور ہر شعبہ زندگی کے اندر مافیا ہیں. اور ان مافیاز کو پروان کس نے چڑھایا ہے؟ انہی آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن کی جو 40 سال حکومت رہی ہے نا, یہ 80 100 سال حکومتیں کرتے رہے. یہ مولوی فضل الرحمان اور افسن یار ولی کی پارٹیاں پاکستان کے اندر, اس برے صغیر کے اندر, یہ 100 سال 80 سال 40. چوہان صاحب بالکل درست آپ نے کہا, مافیا کی حکومت ہے, بالکل درست کہا. کیا یہ مافیا اب عمران خان جو ہے اس مافیا کو ختم کر سکیں گے؟ 2 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا. میری پشین گوئی, آپ نے بھی بڑی زبردست ابھی بریکنگ نیوز دی ہے نا, رانا صاحب ہوں ایک بریکنگ نیوز میرے کو بھی سن لو. ہوں اگلے 3 مہینے سے دیکھو یا چکھڑ چلے گا, وہ جو نا ایسا چکھڑ آئے گا نا, وہ میرا ایک مشہور محاورہ ہے نا کہ کوکلا چھپا کی جمعرات آئیے, جڑا آگے پیچھے دیکھے اس کی شامت آئیے. آپ ذرا دیکھیے گا اگلے 3 سے 6 مہینوں کے اندر جو اس ملک کے اندر احتساب کا چکھڑ چل رہا ہے نا, اس بڑے بڑے سیدھے ہو جائیں گے. ان لوگوں نے جس طریقے سے ہماری حکومت اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو اور اس پاکستان اور پاکستان کی ریاست کو فلاپ کرنے کے لیے ان مافیاز, ان پولیٹیکل جو الیٹ ہے, جو 2 نمبر آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن ہے, انہوں نے اپنی سرپرستی میں یہ جو مافیا کبھی آٹے کا, کبھی چینی کا, کبھی پیٹرول کا, کبھی کس کا کبھی کس کا, آپ دیکھیے گا اگلے 6 مہینوں کے اندر ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے. اچھا چوہان صاحب, -1 فارمولے پہ بڑا کام کر رہے ہیں, یہ بڑا -1 فارمولے بار بار مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کہتی ہے. تو کیا ان کو یقین ہے کہ اندر -1 فارمولہ کامیاب ہو سکے گا, یا کیا تحریک انصاف کے اندر کوئی ایسا شخص ہے جو عمران خان صاحب کی جگہ لینا چاہتا ہو؟ ایک بات بالکل کلیئر سن لیں, عمران خان صاحب کے علاوہ اس پارٹی کے اندر ان کے ویژن کے علاوہ کوئی اور چیز ایگزسٹ نہیں کرتی. ایک بات بڑی کلیئر سن لیں, اور جتنا سوٹیبل, اپروپریٹ, آپٹیمل لیڈرشپ نیشنل, انٹرنیشنل اور ریجنل پوائنٹ آف ویو سے عمران خان صاحب کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کی اویلیبل پولیٹیکل ایلیٹ اور پولیٹیکل لیڈرشپ اور پولیٹیکل سلاٹ کے اندر ان سے بہترین اور کوئی فرق نہیں ہے. یہ پاکستان کے ادارے, پاکستان کی عوام, پاکستان کے خاص اور پاکستان کے عام, سب لوگ اس کو جانتے بھی ہیں, مانتے بھی ہیں, پہچانتے بھی ہیں, گردانتے بھی ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کا ویژن, عمران خان صاحب کا امیج, ابھی تو اصل میں پہلے 2.25 سال یہ کووڈ-19 اگر نہ آتا نا, یہ جو ہمارے 5 مہینے 4 مہینے ضائع ہو گئے سوشل پوائنٹ آف ویو سے, اکنامیکل پوائنٹ آف ویو سے, ٹھیک ہے جی, فائنینشیل پوائنٹ آف ویو سے, اگر یہ کووڈ-19 نہ آتا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی پاکستان فائنینشلی ایک بڑی اچھی پوزیشن میں پچھلے کمپیریٹیولی 10 سال اور اس سے پچھلے جو 40 سال تھے آپ کو بہتر نظر آتا. لیکن چلیں, میں اتنا سمجھتا ہوں خان صاحب کو, 13 سال سے میں ان کے ساتھ ہوں, کہ ان کا یہ نعرہ ہے کہ کیا میں نے اس خاکداں سے کنارہ جہاں رزق کا نام ہے آبودانہ, حمام و کبوتر کا بھوکا نہیں میں کہ ہے باز کی زندگی زاہدانہ, چھپٹنا پلٹنا پلٹ کر چھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ, پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ. میرا ایمان ہے کہ اس کووڈ-19 کا یہ اللہ کرے مہینے 1.5 کے اندر کرائسس ختم ہو. آپ دیکھیے گا کہ یہ کپتان وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب جس طریقے سے دوبارہ ایک نئے سرے سے پاکستان کی تعمیر و ترقی کا ایک سٹرگل شروع کریں گے, آپ پوری پاکستانی قوم اس کو دیکھے گی انشاءاللہ.
تو چوہان صاحب یہ کہیے گا کہ اس وقت کووڈ-19 کی جو حکمت عملی اپنائی گئی ہے پنجاب میں، یہ سیلیکٹیو لاک ڈاؤن کے حوالے سے یا ٹارگٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے، یہ کس حد تک کامیاب گزری ہے؟ کیونکہ 2 ہفتے تو ابھی گزر چکے. دیکھیں آپ کے سامنے اللہ پاک کے کرم سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق جو اسمارٹ لاک ڈاؤن ہم نے کیا پچھلے 1 ہفتے سے، اس کے اثرات پورے پاکستان کے اندر آپ کو نظر آ رہے ہیں. کووڈ-19 کے جو افیکٹیز ہیں ان کی تعداد بھی اور اموات بھی واضح طور پہ نیچے آنا شروع ہو گئی ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو اگلے 1-1.5 مہینے کے اندر امید ہے اللہ پاک کرم کرے گا، اللہ پاک نبی پاک کے صدقے کرم کرے گا اور ہم اس سے چھٹکارا پائیں گے اس وبا سے.